بي زماني میں اگر دیکھی سبحان اللہ تو شان قادری دیکھی نبوت کے گلستان میں ولایت کی کلی دیکھی حقیقت کھل گئی جب سرزمین بغداد کی دیکھی دیارے واس کیا دیکھا مدینے کی گلی دیکھی دیارے واس کیا دیکھا مدینے کی گلی دیکھی دیارے واس کیا دیکھا دیارے واس کیا دیکھا مدینے کی گلی دیکھی بولو یا واس خدا کے فضل سے غم پر ہے سایہ غوث اعظم کا سبحان آپ نے کہنا ہے غوث اعظم کا کیا کہنا ہے سلامت رہو سبحان اللہ آپ نے تو میرا ذہن بنا دیا ہے کہ اگر ایک ڈیڑھ بجے بھی میں پڑھنے آؤں تو سننی سن لیں گے ہاں پنڈی والے سن لیں گے ماشاءاللہ آپ نے کہنا ہے غوث اعظم کا کیا کہنا ہے غوث اعظم اور سیدھا ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے ٹھیک ہے خدا کے فضل سے غم پر گئے سایہ غوث اعظم کا ہمیں دونوں جگہ میں گئے سہارا غوث اعظم کا ہمیں شاہ صاحب شیر دیکھیں خلیفہ اعلی حضرت کا کلام ہے مولانا جمیل الرحمن رضوی علیہ الرحمہ آپ فرماتے ہیں مخالف کیا کرے میرا کہ بے حد ہے کرم مجھ پر کس کس کا خدا کا